تمام اہل اسلام کو ربیع الاول شریف کا چاند بہت بہت مبارک ہو۔ یا اللہ پاک اس پر نور مہینے کے صدقے ہماری ادھوری خواہشوں اور حسرتوں کو پورا فرما، پردیس میں رہنے والے ہر ایک انسان کی حفاظت فرما اور ان کی مشکلوں کو دور فرما، اور ہر گھر پر رزق اور خوشیوں کی بارش برسا، آمین یا رب العالمین۔